अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे। आज मंडे का दिन है और बच्चों को यूनिवर्सिटी स्टार्ट हो गई हैं। आज मैं अभी सुबह सुबह 9 बजे अपनी बेटी को छोड़ के आई यूनिवर्सिटी, और वहाँ मुझे जो 10 मिनट लगते थे मुझे पूरा घंटा लगा, क्योंकि पूरी यूनिवर्सिटी आई थी, गाड़ियों का इतना रश था। उसको छोड़ने के बाद मुझे अपने बड़े बच्चे को लाने का टाइम हो गया। मैं घर आई, छोटी को लिया और फिर मैं वापस उसको लेने चली गई। वहाँ से फिर मुझे कहीं उनको ड्रॉप करना था, और अब आके तकरीबन अब 1 बजे मैं 15-20 मिनट पहले घर वापस आई हूँ। और मैंने सोचा सबसे पहले मैं वीडियो आप लोगों से कुछ बातें करूं, व्लॉग बनाऊं, और फिर आगे मैं अपने काम सारे शुरू करती हूँ, क्योंकि 4 बजे फिर मुझे निकलना अपनी बेटी को लेने के लिए। अब मेरे पास 3 घंटे हैं जिसमें मुझे खाना बनाना है, सफाइयाँ करनी है, नमाज़ें पढ़नी है, नहाना है, बहुत से काम है। तो इसलिए सबसे पहले मुझे आपसे थोड़ी सी बातें कर लूँ। तो सितंबर ख़त्म हो रहा है, गर्मियां हैं कि जाने का नाम नहीं ले रही, लेकिन घर आते हुए मेरी नज़र जिस बात पे पड़ी, तो मैंने सोचा कि वाकई इन दिनों में ऐसा होता है। मैं जब वापस आ रही थी तो मैंने देखा एक घर में ना बहुत से कंबल और गद्दे और सब धूप में पड़े हुए, क्योंकि धूप बहुत तेज़ है। तो मुझे याद आया कि ओह, सर्दियाँ आने वाली हैं और तैयारी शुरू कर लें। तो इन दिनों में होता भी यही था कि अम्मियाँ जो हैं तैयारी शुरू कर देती थी, रज़ाइयाँ का कपड़ा ख़रीदना, जो नई बननी है उनका सिलसिले शुरू हो जाते थे। उधेड़नी होती थी तो बच्चों को लगा देती थी अम्मी, और हम रज़ाइयों में घुस घुस के खूब मज़े करते थे उधेड़ते हुए। तो ये सब सिलसिले होते थे, लेकिन क्यों सुनने में जो आ रहा है कि इस दफ़ा सर्दियाँ खूब पड़नी हैं गर्मियों की तरह, और 8 महीने तो गर्मियों को हो गए हैं। और मुझे नहीं लगता कि सर्दियाँ 1-2 महीने में आ जाएंगी। अभी ये महीना तो अभी गर्मियों का ही ख़त्म नहीं हो पा रहा, लेकिन सितंबर एंड बहुत अच्छा ठंडा प्लेजेंट हो जाता है। लेकिन अभी तक कोई सूरत हाल नहीं है कि यहाँ पे प्लेजेंट हो मौसम। कभी कभी हवा चलती है, लेकिन गर्मी इतनी शिद्दत से है कि बिल्कुल कोई हाल नहीं है। तो इस मौसम की जो अच्छी बातें मेरे जहन में आ रही थी वो ये है कि जब सितंबर ख़त्म हो रहा था, अक्टूबर शुरू हो रहा था, तो शक्करकंदी एक ऐसा चीज़ है कि वो मौसम के मुख्तलिफ़ चीज़ें जो हमारे खाने पीने की चीज़ें हैं वो जहन में आती हैं। लेकिन हमारा जो आजकल के रस्म व रिवाज, तौर तरीके इतने चेंज हो गए हैं। हमारी अम्मी जब बाज़ार जाती थी महीने का सौदा लेने, तो मैं उनके मुंह से एक लफ्ज़ बहुत फ्रीक्वेंटली सुनती थी, वो था तड़ी। तड़ी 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 होता है कि आई गेस 5 किलो वो कहते हैं, यानी जब 5 किलो आप आलू लेते हैं तो आप कहते हैं ये तड़ी आलू मुझे दे दो। पंजाबी में कहा करते थे, लाहौर में तो ऐसे ही कहते थे कि तड़ी मैंने शक्करकंदी ली, तड़ी मैंने आलू लिए, तड़ी मैंने प्याज लिया। यानी 5 किलो जो ख़रीदते हैं वो एक तड़ी होता है। और तो तड़ी के हिसाब से घर में चीज़ें आया करती थी। अब वो तड़ी का किसी को पता भी नहीं होगा कि ये क्या चीज़ है, लेकिन मैं भी नहीं बोलती। मैं आपको बताऊं कि मैंने भी ये कभी लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल किया। जिनके घरों में बड़े हैं वो ये लफ्ज़ ज़रूर यूज़ करते होंगे, लेकिन क्योंकि हमारा इस वक्त मेरे साथ तो कोई बड़ा नहीं है, आप खुद ही बड़े हो गए हैं, तो इन चीज़ों का पता नहीं है। तो जब मौसम चेंज होता है तो उसकी बहुत सी चीज़ें ऐसी नई नई आ रही होती हैं, तो फिर वो बचपन याद दिला रही होती है। लेकिन क्योंकि हमारा रहन सहन डिफरेंट होता जा रहा है, हमारा जो बचपन का ज़माना और अब का ज़माने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, इसलिए हमें लगता है कि
جو گھروں کے رہن سہن ہے نا وہ اتنے چینج ہو گئے ہیں، اس لیے ہمیں اپنا بچپن یاد کر کے اچھا لگتا ہے. مجھے یاد ہے کہ میں میرے بچے جب چھوٹے تھے تو میں جب موسم چینج ہوتا ہے بڑا خوبصورت موسم ہوتا ہے، بچے یونیورسٹی اسکول سے یا کالج سے گھر آتے ہیں تو ان کو سب سے زیادہ خوشی جو ہوتی ہے وہ اچھا کھانا ملنے سے ہوتی ہے، کیونکہ ہم مڈل جو کلاس فیملیز ہوتی ہیں بچوں کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے کہ کالج وغیرہ میں اپنا کچھ کھا پی لیں، تو بیچارے گھر سے لنچ لے کے جاتے تھے اور وہاں جو ملتا تھا کھا لیتے تھے، اپنا لنچ کھاتے تھے اور سارا دن بھوکے رہتے تھے. اور پھر میں نے ان کے لیے گھر میں اچھا کھانا بنایا ہوتا تھا، اس میں کھانا چاہے دال ہو چاہے سبزی ہو، لیکن اس کے ساتھ سیلڈ بنا لیں، اچار کر لیں، تو وہ بچے خوش ہو کے کھانا کھا دیتے ہیں. یا کچھ تھوڑا سا میٹھا اس کے بعد بنا دیں یا شکرکندی بوائل کر دیں تو وہ بچے اپنی مرضی سے اس میں جو بھی چٹنی لیموں اور چاٹ مسالہ ڈال کے کھائیں، وہ ایک ان کی اسنیکنگ ہو جاتی ہے. تو یہ گھروں میں جو پرانے پیرنٹس ہیں یقیناً وہ میری بات سے ریلیٹ کر سکیں گے کہ بچوں کو جب سیزن چینج ہوتا ہے تو نئی نئی چیزیں ان کو بڑی اٹریکٹ کرتی ہیں کھانے کے لیے بھی. تو مائیں جو عقل مند ہوتی ہیں میری طرف جو مائیں عقل مند ہوتی ہیں وہ بچوں کے کھانے پینے کا دھیان رکھتی ہے. اب جیسے آج پہلا دن ہے ان کے یونیورسٹی کا، اور میرے چھوٹے بچے کا کیونکہ اس کا لاسٹ ایئر یہ تھیسس ایئر ہے اور اس کا انشاءاللہ اب بس 2 سیمسٹر ہے، یہ دوسرا سیکنڈ لاسٹ سیمسٹر اس کا سٹارٹ ہوا ہے. تو مجھے یہ پتا ہے کہ اس نے گھر آ کے پہلا کوشچن یا مجھے میسیج آ جائے گا آج کیا پکایا. تو ان کو خوش کرنا ہو تو شوربے والی اور ساتھ چاول بنا لے، تو میں نے ان کے لیے ریڈ بینز اور وائٹ چاول بنایا، ساتھ میں سیلڈ بناؤں گی اور کچھ میٹھا گھر میں سے نکل ہی آتا ہے. تو بچوں کو خوش کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے، ان کو اچھا کھانا کھلا دیں، ان کے ساتھ پیار سے بولیں، ان سے سارے دن کی روٹین اگر آپ پوچھیں تو بچے آٹومیٹیکلی خوش ہو جاتے ہیں. لیکن بس یہ ہے کہ اگر آپ بچوں کو خوش رکھیں تو بچے آپ کو خوش رکھیں. میرے ساتھ تو ایسے ہی ہوتا ہے. تو اور سردیوں کی جو کیونکہ مجھے آمد تو میں نہیں کہوں گی، مجھے دور تک نظر نہیں آ رہی سردیاں، بالکل نظر نہیں آ رہی سردیاں. اور لیکن اللہ تعالیٰ کے کاموں میں کچھ پتہ نہیں ہے کہ کس طرح کیسے موسم چینج ہو جائے. تو اگر چینج ہو جاتا ہے تو سبحان اللہ، لیکن یہ بھی ڈر ہے کہ فوگ بہت پڑنی ہے اس دفعہ، اور یہ چیز زیادہ فلیئر اپ ہوگی بیماری. تو اس لیے اپنا اور اپنے بچوں کا بہت خیال رکھیں، امیون بوسٹر کاوے ضرور بناتے رہیں گھر میں، ان کو ایسی وائٹامنز اور جو ضروری چیزیں ہیں وہ بچوں کو دیتے رہیں. آرگینک جتنا جو ہو سکتا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اگر آپ کے بچے کاوے پی لیتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، ورنہ وائٹامنس اور ان کی جو بھی ان کو اسینشل چیزیں ہیں، بادام بھگو کے ان کو دیں، ضروری چیزیں کہ ان کا امیون سسٹم اسٹرانگ رہے. کیونکہ میرے اپنے بچے کا جو بڑا بچہ ہے وہ اس کا امیون اتنا اچھا نہیں ہے، تو مجھے کوشش رہتی کہ میں اس کے لیے اس طرح کی چیزیں رکھوں گھر میں تاکہ بچے جو ہیں وہ صحت مند رہے. گھر میں کہوہ رکھیں. اکثر میں اتنا ڈرائیو کر کے آئی اور 4-5 گھنٹوں کی میں نے ڈرائیو ان کے ساتھ کی، سارا دن صفائیاں کی، اسٹوڈیو صاف کیا، گھر کی سیٹنگ وغیرہ کرتے ہوئے ڈسٹ سے مجھے رات تک مجھے بخار ہو گیا اور نوزیا سا، اور مجھے سائنس پرابلم ہے تو مجھے طبیعت میری خراب ہوئی. لیکن میں نے اپنی میڈیسن یوز کی اور جب ان کو استعمال کیا، کاوے شاوے پیے، تو اللہ کا شکر ہے کہ ٹھیک ہے. تو اسی لیے اپنے امیون کو گھر میں اس طرح کی چیزیں ضرور اپنا ایک سٹاک رکھے تاکہ آپ کو ایمرجنسی میں کہیں جانا نہ پڑے. تو بس یہ چھوٹی سی میری کچھ باتیں تھیں آپ لوگوں کے ساتھ. مجھے اتنا اچھا لگتا ہے آپ لوگوں سے دو بات کرنا. میں اب آپ سے فیس ٹو، مجھے پتہ نہیں مجھے کیوں نہیں خیال آیا، مجھے پتہ نہیں
مجھے کسی نے روکا نہیں تھا, مجھے کسی نے کچھ کہنا نہیں تھا. اور میرے بچے کہہ رہے کہ امی آپ نے پہلے کیوں نہیں یہ کیا, تو میں نے کہا میں ڈرتی نہیں کسی کے باپ سے, میں نے کسی کے اور اگر کسی سے ڈرتی ہوں تو مجھے ان سے نمٹنا بھی آتا ہے, کیونکہ زبان اور دھاگا جتنا لمبا ہوتا ہے اتنا ہی سلجھانا مشکل ہو جاتا ہے. تو اس لیے اگر کوئی مجھے تنگ کرے گا تو مجھے بھی نپٹنا آتا ہے. بہرحال سب بہت اچھے ہیں, اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے, خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ لوگوں سے پھر بات کروں گی. اللہ حافظ.